سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے اسلام آباد میں مصروفیات کا شیڈیول تبدیل ہو گیا ہے۔ استقبال کے بعد شہزادہ محمد بن سلمان کو وزیر اعظم ہاؤس میں لایا جائے گا، جہاں ولی عہد کو گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا۔ وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم عمران خان اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی باضابطہ ملاقات ہوگی اور دونوں ممالک کے مابین مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 17 فروری کو صدر مملکت سعودی ولی عہد کے اعزاز میں زہرانہ دیں گے۔ سعودی ولی عہد ایوان صدر سے ہی واپس ایئرپورٹ روانہ ہوں گے۔